www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيدي وإنا لموسعون ولو فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين: من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون: نحن أنصار الله. فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. وقال الله سبحانه وتعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سلمت بركة الوحي، وإذا تساقت أمتي سقطت من عين الله. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: پیارے بھائیو، دوستو، عزیزو، اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے اس انسان کو اشرف المخلوقات بنایا. اس کی سعادت، اس کی شرافت، اس کی کرامت، اس کی عزت، اس کی قیمت، وہ ساری اس کی دینداری میں رکھی. اسی لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری حج میں عرفات کے میدان میں، جہاں آپ امت سے رخصت ہوئے،
اور آپ نے امت کو رخصت کیا, وہاں بہت ساری نصیحتیں فرمائی. اس نے ایک آخری بات یہ بھی فرمائی, لا فضل لعربی علی عجمی الا بالتقوی. کسی عرب کو غیر عرب پر, کسی کالے کو گورے پر, کسی پر کسی کو کوئی فضیلت نہیں جس میں جتنا اللہ کا خوف, جس میں جتنا تقوی اللہ کے ہاں. اشرف المخلوقات بنایا, اپنی خلافت کا جوڑا پہنایا, اور یہ سر کر اس کو اس کے حال پر نہیں چھوڑا کہ اب جیو جیسے تمہارا جیت جائے اور مرو جیسے تمہارا جیت جائے. کھاؤ پیو کماؤ پہنو اوڑھو جیسے تمہارا جیت جائے, ایسا نہیں کیا. کیونکہ یہ انسان برباد نہ ہو, اس کی صلاحیت, اس کا مال, اس کی زندگی برباد نہ ہو, اس کی دنیا بھی بنے, اس کی آخرت بھی بنے. اسی لیے حق تعالیٰ شانہ نے سب سے پہلے اپنا تعارف کرایا کہ ہم سب پہچانو ہم کون ہیں. والسماء بنیناها, یہ آسمان ہم نے بنائے, زمین کا فرش ہم نے بچھایا, پہاڑوں کو پھونکوں کی شکل میں ہم نے گاڑا, ہم کو پہچانو ہم کون ہیں. جیسے حضرت موسیٰ علیہ نبی نواز شراط تسلیم کے واقعات مختلف, فرعون کا دین, فرعون کی ساری اسکیمیں, فرعون کی ساری تصویریں, موسیٰ پیدا ہی نہ ہو, پیدا ہو تو جوان نہ ہو, جوان ہو تو پھر ان کی بات نہ چلے, وہ زندہ نہ رہے, جو کچھ اس کے لیے کر سکتا تھا کسی چیز میں قصر نہیں چھوڑی. ماں کے پیٹ پھڑوائے, بچوں کو جواب کیا, گاجر مولی سی سے بدتر بچوں کو کٹوایا. لیکن یہ طے ہے کہ جسے خدا رکھے اسے کون سکتے. ماں تو ماں ہی ہوتی ہے, ماں کو جتنا اولاد سے پیار بچائے. آج کل کے چھوٹوں کو دیکھتے ہیں ماں باپ کی شکریہ بھی کرتے ہیں, ماں باپ کو گالیاں بھی دیتے ہیں, اور پتہ نہیں ماں باپ کے ساتھ کیسی کیسی قصہ جو ان کا حق نہیں جانتے. ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور سے پوچھا تھا, اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اپنی ماں کو اپنے کندھے پر بٹھا کر پورا حج پیدل کرایا, میں اپنی ماں کا حق ادا کر چکا. آپ نے فرمایا, جس وقت تو پیدا ہو رہا تھا تیری ماں تجھے جل رہی تھی, اس وقت میں جو ان کو تکلیف ہو رہی تھی اس کے ایک حصے کا حق ادا ہوا. ماں باپ کے حقوق بتلایا, اس لیے چونکہ نیند سیکھتے نہیں ہیں, اللہ کا کیا حق ہے, نبی کا کیا حق ہے, قرآن کا کیا حق ہے, ماں باپ کا, پڑوسیوں کا, علماء کرام کا, عام امت کا, اللہ کی عام مخلوق انسان صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں تو جانور کا بھی حق بتایا. جس سڑک پر تم چلتے ہو اس سڑک پر ابھی راستہ حق بتایا. اسی لیے یہ ساری محنت جو ہے یہ دین سیکھنے کی ہے, ہر ایک اپنا دین سیکھے, اور یہ دین سیکھنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, شوق پیدا ہوتا ہے, استعداد بنتی ہے جب آدمی اللہ کے راستے میں پھرتا ہے, وقت لگاتا ہے,
اور عملوں میں صحیح وقت گزارتا ہے, بچنے کی چیزوں سے, لایانی سے, بیکار سے بچتا ہے, تو پھر اس کے اثرات ایسے فائل ہوتے ہیں جیسے سر میں بھی درد رہے اور گھٹنے میں بھی درد رہے, کمر میں بھی درد رہے. سب کی دوا جاتی ہے منہ کے راستے سے, لیکن سر کے درد کی گولی, وہ جو گولی کھائی ہے تینوں دردوں کے لیے ہے. سر پہ بھی اثر کر رہی ہے, اس کا درد بھی کم ہو رہا ہے, کمر میں بھی آرام ہو رہا ہے, گھٹنوں کا درد, ہر ایک اپنے اپنے جگہ پر پہنچ رہی ہے. آدمی جب اللہ کے راستے میں نکلتا ہے, گشتیں, تعلیم, نمازیں, ذکر, تصویر, تلاوت, ہر ایک کے الگ الگ اثرات بتلائے, وہ اپنے اپنی جگہ پہنچتے ہیں. جیسے دوا کھانے کے بعد پھر آدمی کو تندرستی اور راحت محسوس ہوتی ہے, جیسے ان عملوں میں لگنے کے بعد آدمی کے دل میں ایک ایمان کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, دین سیکھنے کا شوق پیدا ہوتا ہے. اسی لیے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ساری چلت پھرت کا خلاصہ امت کے ہر طبقے کے ہر فرد میں اپنا دین سیکھنے کا شوق پیدا ہو جائے. جب شوق پیدا ہوگا تو مقامی علماء اپنی پبلک کو دین سکھائیں گے. اب لوگ پوچھیں گے, میرے گھر میں شادی ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کا سنت طریقہ کیا بتایا, شادی میں کیا حرام ہے, کیا حلال ہے. میں زمین خرید رہا ہوں, زمین کی خرید اور زمین کو بیچنا, اس کی شریعت کیا ہے. میں درزی ہوں, اس کی شریعت کیا ہے. میرا کاروبار سونے چاندی کا ہے, اس کی شریعت کیا ہے. اور جب لوگ شریعت سیکھتے تھے, دین سیکھتے تھے, تو دکاندار بھی مسئلے بتاتا تھا. دلی میں ایک آدمی تھا, اسے شادیوں میں پہلے وہ زری کی شیروانیاں بنتی تھی نا, ٹوپی زری تھی اور شیروانیاں بھی دلوں کے لیے بنتی تھی. تو شاد نے ان کو آرڈر دیا دو شیروانیوں کا, دو بچوں کی شادی ہے, تو اس سے دری کا کام بہت ہوتا تھا. ایک دن جا رہے تھے تو ان کا بھائی وہ شیروانیاں تیار ہیں, جی ہاں تیار ہیں, لے جائیے, لے لیجیے. انہوں نے اس ہاتھ سے شیروانیاں دی, دوسرا جگہ بیٹھے. ان کا جو اتنے ہنسی جا رہا تھا, ابھی گھر جا کے بیچتا ہوں, تو اس دکاندار نے یہ مسئلہ بتایا کہ حضور یہ اتنی ماں اس پر دری کا اتنا کام ہوا ہے کہ ابھی کپڑے کے حکم میں نہیں رہی ہے, سونے کے حکم میں ہو گئی ہے. اور سونے کا بیچنا خریدا علماء یہ کہتے ہیں یدن بھی عدید, اس ہاتھ سونا دو, اس ہاتھ پیسہ لو, یہ دکاندار بتاتا تھا. اب تو نمازی کو بھی نماز کے مسئلے نہیں معلوم, شیروانیاں رکھ دی, چلنے لگے. دکاندار نے آواز دی, آئیے میں آپ کو راستہ بتاتا ہوں, آپ اس کی قیمت جتنی ہے اتنا مجھ سے قرض لیجیے, اور قرض کے پیسوں سے اس کی قیمت ادا کیجیے, اور میرا قرض گھر جا کے پیسے بھیج دینا ادا ہو جائے گا. دکاندار یہ مسئلے بتاتا تھا. اب تو 20 سال سے پرانے نمازی مسجد بھی ہے, اشراف بھی ہے, پاس بھی ہے, چلے بھی لگا رہے ہیں, سیکھتے نہیں ہیں. اس لیے کام تو کام کے طریقے سے ہوگا,
اس محنت میں چلنا پھرنا اس طرح ہو کہ اس سے اپنے دین کے سیکھنے کا شوق غلط اس سے سناؤں میں تمہیں. ہمارے ملک میں جو صدر ہوتا ہے نا ملک کا, اس کا یونیفارم جو ہے وہ شیروانی ہوتا ہے, صدر شیروانی پہنتا ہے. وہ جس طرح کے یہاں بنتی تھی, اب جو صدر صاحب کی شیروانی پہنے گا وہ نکلا جماعت میں, واپس آیا مولانا عیسیٰ صاحب رحمت اللہ کے کمرے کھجرے میں ساروں قطار رو رہا ہے. ارے بھائی کیا ہو گیا؟ حضرت جی نے تعلیم میں رکھا تھا, اور اس تعلیم میں یہ جو فضائل کی کتاب ہے نا, فضائل اعمال اور فضائل کردار, یہ ایکس رے مشین ہے. اپنے آپ کو پیش کر کے دیکھ لو کہ عمل کتنا ہے, کیا کر رہے ہیں, کہاں ہے. ہم تبلیغ, ہم تبلیغ, ہم شدیوں کی تبلیغ. حضرت نے سنا کہ آدمی کہتا ہے یا رب یا رب یا رب اے اللہ اے, اور اوپر سے جواب ملتا ہے تیری دعا کہاں سے قبول کروں, لقمہ تیرا حرام تھا, کپڑا تیرا حرام تھا. حضرت جی میں تو درزی ہوں اور صدر صاحب کی شیروانی سیتا ہوں جو لوگوں میں بہت مشہور, لوگ بہت قیمتی قیمتی سوٹ سلواتے ہیں, یہ سر کی ٹوپی سے لے کے نیچے پائجامے تک سارا لوگوں کا چرایا ہوا ہے. حضرت جی میرا کیا ہوگا؟ حضرت جی رحمت اللہ نے ایک ٹوپی کرتا اور لنگی دی, یہ بالکل پاک حلال کا ہے, اور وہ حقوق الحفاظ کا مسئلہ بہت نازک ہے. اگر کسی نے ایک مطلب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا, من المفلس, صحابہ سے پوچھا مفلس کون؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے پاس جیسا آئی نہ ہو وہ مفلس. آپ نے فرمایا نہیں, میری امت کا مفلس قیامت کے میدان میں نیکیوں کے ڈھیر, اتنے قرآن ختم کیے, اتنے سچے کیے, اتنی بیواؤں کو پہنچایا, اتنا یتیموں کو دیا, اتنا مدرسوں نے دیا, اتنے حج کیے, اتنے عمرے کیے, اور نیکیوں کے ڈھیر, اتنے چلے, اتنی تسبیح, اتنے. وہ انصاف کا میدان ہوگا, اس کو گالی دی تھی, اس کو تھپڑ مارا تھا, اس کی زمین دبائی تھی, یہ نہیں کہا جائے گا کہ گالی کا بندہ گالی, بلکہ اس کی نیکیوں کے گھیرے ہیں ڈھیرے. وہ وقت ایسا ہوگا کہ ایک نیکی کے لیے آدمی پورے قیامت کے میدان میں مارا مارا پھیرے گا. ماں بھی انکار کر دے گی, باپ بھی, بھائی بھی, دوست بھی, اچھا وہاں نیکی کی قیمت کا پتا چلے گا. اس کے بعد جانے کو کچھ نہیں رہے گا, لینے والے باقی ہوں گے, ان کے گناہ اس پر ڈالے جائیں گے, اور لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے مجھے منہ کثیر کر جہنم میں ڈالا جائے گا. میری امت کا مفلس یہ ہے. اسی لیے مولانا اعجاز صاحب رحمت اللہ علیہ اس پر بہت زور دیتے تھے کہ بھائی کتابوں میں ایک مسئلہ لکھا ہے, نفع حاصل کرنا یا نقصان سے بچنا, اس کے لیے مولوی لوگ جانتے ہیں جلب منفعت و دفع مضرت, نقصان سے بچنا, نفع حاصل کرنا, ان دونوں میں نقصان سے بچنا یہ زیادہ, یہ مقدم ہے. نفع چاہے تھوڑا ہو, کہیں اپنے ہاتھ کی پونجی نہ جلی جائے, سمجھے؟ لوگ سیکھتے نہیں ہیں. اسی لیے دوستو یہ ساری محنت تو اس کے لیے ہے, دین سیکھنا. اس پر میں کہہ رہا تھا کہ اللہ نے انسان پر شرف المخلوقات بنایا, یہ ہلاک نہ ہو, اس کی صلاحیتیں برباد نہ ہو,
اس کا وقت اس کا پیسہ اس کی سوچ صحیح جگہ پر لگے. اس کے لیے اللہ پاک نے جس دن سے انسان کو پیدا کیا اور اس دنیا میں بھیجا اس دن سے تعلیم اور سکھانے تربیت کے لیے آسمان سے کتابیں صحیح دے اور اپنے پاس سے نبی اور پیغمبر علیہ السلام و تسلیمات کا سلسلہ شروع کیا. ہر زمانے میں نبی اور آسمان کتاب کی تعلیم آج مرتبہ تو ایک ایک اپنے ایک ایک قوم کے لیے ستر ستر نبی بھیجے, بعض قوموں کے لیے 17 بھیجے. قوم سبا کی 350 دن تک ان کے باہر تھے. کتنے یہاں سے پڑھونا کتنا ہے سوال آگے بھروج سورت 300 واپی تک یہاں سے لے کے واپی چاروں طرف جنتان ہیں یمینی و شمال دائیں باغات بائیں باغات پتھروں سے لدے ہوئے ہر قسم. ایک نبی آیا ہے دوسرے آئے تیسرے آئے ہر ایک نے یہ کہا کلو من رزق ربکم واشکروا له بلدۃ طیبۃ ورب غفور. تمہارے پاس جو کچھ ہے اللہ کی دی ہوئی روزی ہے کھاؤ اور شکر گزار بنو. بہت اچھا شہر ہے, پروردگار معاف کرنے والے ہیں. قوم کا جواب اعرضوا صاف انکار, کھائیں گے پیئیں گے اتریں گے کودیں گے اپنے من کی کریں گے, ایک مانیں گے اللہ کی نہ اللہ کے رسول کی. اعرضوا انکار کر صلی اللہ ہے, وہ دینا بھی جانتا ہے لینا بھی جانتا ہے, لے کر کے پھر دوبارہ دینا جانتا ہے. اسی لیے نبیوں کے واقعات نبیوں کی سیرت اور تمام نبیوں کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ یہی مہینہ ہے نا ربیع الاول شروع ہوا نا, ربیع الاول شروع ہوا آپ کی ولادت کے بعد سعادت بھی اسی مہینے میں, آپ نے دنیا سے پردہ بھی فرمایا اس مہینے میں. ان دونوں کے بیچ میں جو کچھ آپ نے 23 سال میں دیا ہے, قرآن کہتا ہے امت سے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا. تمہارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عقیدہ جو عبادت جو اخلاق جو معاشرہ جو رہن سہن جو معاملات کی صفائی جو آخرت جنت دوزخ حلال حرام جو کچھ تمہیں دیا ہے اسے لے لو اور جس سے روکا ہے اس سے رک جاؤ. کیا ہوگا ان تطیع روح تقتدوا, اگر اتنا طے کر لیا کہ چاہے دنیا میں جو ہو زمین آسمان کو جائے دست سے جائے پورا پچھم ہو جائے, مجھے تو اللہ کا حکم اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, بھوک ہو کھانا ہو تندرستی ہو بیماری ہو مالداری ہو غربت ہو جس حال میں ہو. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی تھی, بایعنا علی یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعة فی الیسر والعسر منشطا ومکرہا و
على عجلة علينا. هم نقول بعض اللهم في عزم عزيا قوي الزاكية آپ ہی کی سنیں گے آپ ہی کی مانیں گے ہر حال میں ہم جس حال میں بھی ہوں گے تنگی میں ہوں گے فراقی میں ہوں گے بیماری میں ہوں گے ہر حال میں اللہ نے چاہتا اللہ کے نبی نے چاہتا طبیعت چاہے گی تو اور طبیعت پر موت پڑے گا تو ہر حال میں کیا ہوگا ان تطیعوہ تہتدوا اگر نبی کی بات مانو گے ان کی بات کرو گے ہدایت پاؤ گے راستے کھلتے چلے جائیں گے ہر پریشانی کا علاج نظر آئے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تو سب نے سنا ہوگا اسرائیل کی کتابوں میں تعلیم ہے بھوکے پیاسے کبھی کبھی بے ہوش ہو جاتے تھے لوگ مرغی کا دورہ پڑا ہوا سمجھ کر گردن کو کچل کے نکل جائے. وہ خود فرماتے ہیں وہ مرغی کا دورہ نہیں تھا وہ بھوک کی بے دامی تھی جس سے ابو ہریرہ کو پچھا رہا تھا. لیکن ان کے ذاتی جنگل بھی جاتے لکڑیاں بھی کاٹ کے لاتے اپنا گزارا کر یہ نہیں جاتے بھائی مسجد کا عمل چھوٹ جائے گا حضور کی صحبت سے اتنی دیر رہ جاؤں گا مسجد کی تعلیم یہ جو کہتے نا مسجد وار جماعت مسجدوں کو آباد کرو تو شور مچاتے نہیں مسجدوں کو آباد کرو اعمال سے جو اعمال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں ہوتے تھے وہاں دعوت کی وہاں تعلیم کی وہاں ذکر کے حلقے تھے وہاں اشارہ ہمدردی تھی آنے والوں کی تعلیم و تربیت تھی وہاں اللہ کے راستے میں نکلنا ہوتا تھا مسجدوں کے بعد. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تو بہت بھوکے بہت بھاری ان کے دل میں آیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جاؤں جب حضور کے در پر پہنچوں گا تو حضور نے خود فرمایا ہے کہ بھائی ایمان والا مہمان کا اکرام کیا کرتا ہے تو میں تو رہوں گا مہمان حضور رہیں گے مہمان در میں سے کچھ آئے گا میرا کام بن جائے گا. یہ طالب علم جو ہوتے ہیں بہت ہوشیار ہوتے ہیں یاد رکھنا طالب علم بہت ہوشیار ہوتے ہیں. استاد کے پاس کوئی ہدیہ آ جا رہا ہے تو حدیث سناتے الہدایا مشترکہ استاد محترم کی بھی ابھی تو مثال کا نقشہ پڑا ہے اور استاد سے وصول کر لیا بہت سارا ہے وہ سارے شاگردوں میں بڑے شاگرد رہے تو وہ میرے گا تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں سے دودھ کا پیالہ لے کر آیا کام بن گیا تیر نشانے پہ لگ گیا. میں بھی استاد کی خدمت کے لیے اسی طرح لے جاتا ہوں استاد کیا بہت اچھے سیکھتے ہیں. بھوکا ہوں حضور مہربان ہے مہمان ابو حسیرا زیادہ دیکھ کے جی خوشوار سے اکیلا ہوں کئی دن کا بھوکا ہوں پورا پیارا تربیت جو ہوتی نا تربیت تربیت کھانی پانی ڈالی نہیں تربیت بھی ہوتی ہے جس ابو ہریرا سے اتنی ساری حدیثیں جو تعلیم میں ابو ہریرہ لبیک یا رسول اللہ یہ جو تمہارے بھائی ہیں سپا پر وہ سارے سپا ہر وقت 60-70-72 رہا کرتے تھے ان سے نہ کوئی گھر نہ کوئی گھر ملا تو کھا لیا نہ ملا تو اپنا سبق پڑھ رہے ہیں وہ سارے طلبا تھے
ذرا اپنے بھائیوں کو تو بلا کے لا. اب بیعت کا مسئلہ آیا, آپ ہی کی سنیں گے آپ ہی کی مانیں گے. جی پر بوجھ کرے گا تو لقد ساءني بہت کی راہ گزرا, لذیذ بنا بنایا کھیل گیا. اس میں وہ سارے ایسے ہیں اور ایک ہی آواز تو سب آ جائیں گے. تعلیم میں تو بہت آوازیں لگانی پڑتی ہے, بیعت میں بلانے چلے تو بہت کیس کرنا پڑتا ہے. بھائی کھانا جی, اور پھر ذہین بہت تھے. جب بلا کے لاؤں گا تو جو جماعت نکال کر لا رہے وہی جماعت کو لے کر جائے, جو ماں بچہ جمے وہی دودھ پی رہے. دیکھ پرانے بہت ڈرتے ہیں, سیرت میں سب ملے گا. جب بلا کے لاؤں گا سب آئیں گے تو مجھ سے ہی فرمائیں گے کہ پلاؤ تو میرا نمبر تو بہت کرواؤ. تو یہ سارے بھوک کے کوئی چھوڑے گا؟ لیکن کیا کیے, ہر حال میں آپ ہی کی ماننا ٹھیک. ہر آپ اجازت دے تو نہ دے تو, جی مانے تو جی میں نہ آئے تو, کتنا چاہے آپ ہی کا اجتماع, آپ ہی کی اطاعت, آپ ہی کی شریعت سنت. گئے آواز کی تو سارے ہی جس کا خطرہ تھا وہ بھی سامنے آ گیا. اب وہ لینا لگ گئی کیا رسول اللہ, اپنے بھائیوں کو کھلاؤ. جس کے پاس پالا پہنچتا سب نے پیا. ابو ہریرہ کون بچا؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات سے وابستہ, اور نہ آپ کا غلام ابو ہریرہ. کیوں پی کر پیش کیا؟ فرمایا اور پیو, پھر پیا اور پیو. تین مرتبہ, چوتھی مرتبہ جب کہا تو یوں کہا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اب اندر جانے کی جگہ تو ہے نہیں, اندر اگر پیا تو جتنا گیا وہ بھی تو مارا جائے گا. پیالہ جھونکا دوں, یہ واقعات کہانیاں نہیں ہے, یہ واقعات کہانیاں نہیں ہے, یہ پوری امت کے لیے جگہ سیرت کرو. سیرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, صحابہ کی سیرت, ان کی زندگی کے واقعات, دنیا میں اور آخرت میں. اس واقعے نے بتایا جب تم پہلے دن کلمہ پڑھ کر یہ طے کرو گے اللہ کو مانا اللہ کی ماننی ہے ہر حال میں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مانا آپ ہی کی ماننی ہے. ہاں حالات آئیں گے, بنا بنایا کھیل بگڑتا نظر آئے گا, کاروبار سب ہوتے نظر آئیں گے. اور نبی کی مخالفت کرو گے تو پریشانیاں بھی آئیں گی. صاف کہا ہے قرآن نے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو بھی زندگی کے جس شعبے میں وہ عقیدہ ہو, عبادت ہو, اخلاق ہو, رہن سہن ہو, معاملات ہو, کھانا کمانا, پہننا اوڑھنا, شادی بیاہ, جس شعبے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی مخالفت کرے گا وہ
قرآن کہتا ہے یہ کبھی نہ کبھی کسی فتنے میں پھنس جائے گا. اگر توبہ نصیب نہ ہوئی, توبہ نہ کی, اپنی زندگی کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہ کی, دوسرے سادے آسان الفاظ میں کہوں کلمہ صحیح نہ بنایا, اللہ کو ماننا اللہ کی ماننا, نبی کو ماننا نبی کی ماننا, توبہ سے مانگنا. اگر یہ کلمہ صحیح نہ ہوا تو کسی حال میں مر گیا تو پھر آخرت عذاب شدید, دنیا میں فتنوں میں گرے گا, کبھی جھرنے کو فتنا, کبھی کاروبار میں, کبھی مال کا فتنا, کبھی اولاد کا فتنا, مر گیا آخر اپنے عذاب شدید. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جس وقت انہوں نے فرمایا اپنے بھائی کا سادت سے پاک کو بلا لو, بلایا اس وقت میرے سے بہت گنا گر رہا, لو میں آیا تھا آپ نے اس سے. جب بھی آدمی شریعت سنت پر طے کرے گا دنیا میں جو چاہے ہو جائے, مجھے تو اس وقت کا جو حکم ہے اللہ کا, اسی لیے جایا تھا شروع پڑ کے نا سما اب رہنا اب رہوں مہینہ رہو شروع, اس لیے پہلے اللہ نے اپنا تعارف کرایا, ہم کو پہچانو ہم کون, یہ سام آ رہا سمے سدا پھر شرکت ہے اے اکیلے اللہ نے اپنی قدرت سے بنایا. حالات تمہارے الگ الگ ہوں گے, ومن کل شیئن ومن کل شیئن خلقنا زوجین, ہر چیز کا جوڑا بنایا ہے, جیسے آسمان زمین کا, مشرق مغرب کا, شمال جنوب کا, سردی گرمی کا, بیماری تندرستی کا, مالداری غربت کا, سفر حضر کا, اور مخلوق کا جوڑا بنایا. اسی لیے کوئی غریب ہوگا, کوئی امیر ہوگا, کوئی بیمار ہوگا, کوئی تندرست ہوگا, کوئی سفر کا ہوگا, کوئی اپنے گھر میں ہوگا, کسی کے حالات بہت اچھے ہوں گے, کسی کو ہر لائن کی پریشانی, کاروبار بھی ٹھپ ہو گئے, بچے بھی نافرمان ہیں, بیوی بھی کیا کیا چاہتی رہتی ہے, محلے والوں سے لڑائی, گاؤں والے نہیں مانتے, حالات حالات. حکم اللہ نے سب کو ایک دیا, حکم سب کو غریب ہو, بیمار ہو, تندرست ہو, تو پریشان حالو اے خوشحال, ارے کوئی حکم دیا اللہ کی طرف بھاگو. حکم حالات الگ الگ, انی لکم منہ نذیر مبین, حالات تمہارے الگ ہیں, حکم ایک ہے, اسی لیے ہر ایک کا دین الگ الگ, درزی کے لیے شریعت الگ ہے, زمیندار کے لیے الگ ہے, دکاندار کے لیے الگ ہے, شوہر کے لیے, بیوی کے لیے, ماں باپ کے لیے, اولاد کے لیے, سب سے متعلق ہر ایک سے, ہر ایک حکموں کی طرح متوجہ ہو جاؤ اللہ کی طرف بھاگو, کا مطلب فرو الى اوامر اللہ, اللہ کے حکموں کی طرف, ہر ایک اپنے سے متعلق دین کو. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب کبھی مدینے کے بازار میں گشت کرتے ہیں, کسی آدمی کو دیکھا کہ یہ نیا دکاندار ہے یا یہ نیا ویاپاری ہے, اس سے پوچھتے تھے بھائی یہ جو کاروبار تم نے شروع کیا ہے اس کی شریعت تم نے سیکھ لی,
حلال کیا حرام کیا جائز کیا ناجائز. اگر وہ جواب نفی میں دیتا نہیں کہ نہیں کی تھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے تھے لا يجوز لامرئ ان يعيش في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جاهل عن دينه. آدمی کے لیے فضول کے شہر میں رہنا جائز نہیں ہے اگر وہ اپنا دین نہیں سکھا رہے. اسی لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے تھے سوق المسلمین کمسلم. مسلمان بازار میں ایسے جیسے مسجد میں نیت باندھنے سے لے کے سلام پھیرنے تک جس طرح یہ پابند ہوتا ہے مسلمان اپنے بازار میں اسی طرح پابند ہوتا ہے. ان کے کاروبار سے بھی دین سیکھنے کا شوق, ایسی زندگی اللہ ہم کو دے دے اس کا شوق پیدا ہوتا ہے. حضرت ابو ہریرہ نے بلایا لائے پلایا خوب پیا. ان کے اس واقعے نے ہماری رہبری کی کہ جب بھی دین پر چلنا چاہو گے جب بھی یہ طے کرو گے کہ مجھے بہر حال میں اللہ کا حکم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, رکاوٹیں آتی نظر آئیں گی, حالات بگڑتے نظر آئیں گے, لیکن یہ طے ہے اور لوہا لاکھ بات ہے دنیا ساری جھوٹ پر جمع ہو سکتی ہے, اللہ کی بات غلط نہیں ہو سکتی. من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. جو اللہ کی اس کے رسول کی مانے گا کامیاب ہوگا ہوگا ہو گیا. یہ مولوی لوگ جانتے ہیں فقد فاز ماضی کا کہنا ہے, فقد یفوز نہیں کہا. جس سے یہ طے کر لیا شریعت سنت کی پابندی کرنی ہے وہ تو کامیاب ہو گیا, اللہ نے اعلان کر دیا. ہاں امتحان لیں گے, کھڑے ہو کے کھوٹے, سچے ہو کے جھوٹے. ایک صحابی آئے حضرت طلحہ ابن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی خدمت میں, اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ سے محبت ہے. ہم بھی کہتے ہیں بھائی مجھے آپ سے محبت ہے. حضور نے فرمایا جا اپنی ماں کا سر لیا. کیوں کیا کچھ نہیں چل پڑے. ہم نے تو اتنا سن, ہم نے تو بیاہ کسی پر کی ہے, آپ ہی کسی لیں گے آپ ہی کی مانیں گے, دل قبول کرے نہ کرے, جی چاہے نہ چاہے. ماں ماں کا سر ہم اس کو نہیں, ہم جانتے ہیں باپ کو نہ ماں کو, ہم جانتے ہیں بیوی کو نہ بھائی کو, ہم جانتے ہیں دنیا کے کسی سامان کو, ہم جانتے ہیں خدا و رسول کو. چلیے تھوڑی دیر رہے گے صلی اللہ علیہ وسلم نے بلوایا واپس آؤ, میں ماں کے سر کٹوانے نہیں آیا ہوں, میں ماں کے سر کٹوانے نہیں آیا ہوں. تو رحمت ہے شرافا رحمت. یہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ خالی منہ سے دھوپ اڑا رہا ہے, ہم شہدائی ہم سکھائی ہم شہدائی ہم مریں گے ہم حضور کے ہمیں محبت. آئی منہ سے چھپ بڑا رہا ہے یہ سچ مچ کی محبت ہے. ان المحب لمن یحب مطیعہ, جس کو جس سے محبت ہوتی ہے اس کی بات مانتا ہے. اللہ کا حکم کیا ہے, اسی لیے
یہ جو ہمارا تیسرا نمبر ہے علم و ذکر, کس طرح اللہ کے حکموں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سیکھنا بھی ہے, بلکہ اللہ کا ذکر کر کے اللہ سے محبت, اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, ایسی محبت سچی ایسا آوے جاوے رہے, کم ہو زیادہ ہو بالکل نہ ہو, نہ ہم پیسے کو جانتے ہیں, لا الہ الا اللہ هو یحیی و یمیت وهو الرزاق ذو القوة المتین, رب تو اللہ ہی ہے, مشکل کشا تو اللہ ہی ہے, حاجت روا اللہ ہی ہے. جب یہ بات کہتا ہے اور امتحانات آتے ہیں اس کے راستے میں اللہ آزماتے ہیں, اس لیے میں نے کہا تھا اللہ زینا بھی جانتے ہیں, زینا بھی جانتے ہیں, لے کے پھر جانا سارے نبیوں جو آپ کا اور ہمارے تمہارے اور ساری مانو جاتی سارے انسانوں کے پاس کلکم بنو آدم, کلکم تم سارے آدم کی اولاد ہو, تمہارے باپ سے تمہاری ماں سے چوک ہو گئی تھی, جنتیں جی خوب کھانا پینا جو تمہارا جی چاہے, بس اس طرف کے قریب بن جانا بڑا خطرہ بہار ہے. لیکن قرآن نے کہا ہے نا یا الناس ان وعد اللہ حق, لوگوں اللہ کی طرف سے جتنے وعدے ہیں جتنی وعیدیں ہیں وہ حق ہیں, فلا تغرنکم الحیات الدنیا, یہ تھوڑی سی اچھل کود یہ بنگلے یہ گاڑیاں یہ فرنیچر یہ گلے کے کان جتنا لمبا دینار فلا تغرنکم الحیات الدنیا, دو بیٹے آ رہے ہیں تین بھائی جا رہے ہیں, ماموں کا آیا پھوپھی کا جا رہا ہے, یہ یہاں ہے وہ وہاں ہے, بنگلے بن رہے ہیں کوٹیاں بن رہی ہے, فرنیچر آ رہے ہیں, نئی نئی گاڑیاں آ رہی ہے, فلا تغرنکم الحیات الدنیا, یہ تھوڑے دنوں کی انگریلیاں تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے, فلا یغرنکم, فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور, یہ تمہاری چمک دمک یہ زمین کی میری ہے, وہاں بھی ایک پلاٹ جو ہے ہم نے بک کرایا ہے اور اس میں بھی ہمارا شیئر ہے اور وہاں بھی انویسٹمنٹ ہے, اوقات میں رہو اوقات میں, یوں کہہ رہا ہے تھوڑا اوقات میں رہو, وہ سب سے بڑا دھوکے باز وہ تمہیں دھوکے میں ڈال دے اللہ سے, جنتیں ہیں ساری انسانیت کا باپ آیا اور آتا ہے عورت کے راستے سے, جیسے فرمائشیں ہوتی ہیں نا گھروں میں, تو ان کی یہاں گئی تھی وہاں دیکھا تھا تو اپنے یہاں بھی ہونا چاہیے, اچھا بادام کیسا جیسا تم کرو گی, چلے میں نہیں جاؤں گا بالکل نہیں جاؤں گا, تو کیا میں تو تمہارا ہی ہوں, ابھی ہم رائے گئے پاکستان سیما میں جیسے رائے گئے, ایک انڈونیشین لڑکا اتنی عجیب بات کری کہ ہمارے یہاں علماء کہتے ہیں یہ جو قرآن ہے نا رجال مرد, تو علماء کہتے ہیں جو ہر وقت
بیوی کا غلام حلال حرام جائز ناجائز جو بھی اس کو ہم کہتے ہیں ریجن یہ پیر پر کھڑا رہتا ہے ہر وقت جیسا کرو جیسا یہ ریجن ہے ایک ہوتا ہے ریجن کبھی یہ کبھی وہ نہیں ریجن ایک ہوتا ہے جو ہر وقت وہ ریجن ایک ہوتا ہے رجیل یہ تنبیہ والے جانتے ہیں تصویر سیوی آدمی بھی ہے ہنی بھی ہے سیوی نہیں بھی ہے ایک ہوتا ہے رجال ہر رجال کا معمول عالم جا سب کچھ صحیح ہے اس گھر میں شریعت چلے گی اس گھر میں دین چلے گا جب گھر میں ماحول ہوتا ہے روز جتنے جتنے تک گئے گھروں میں تعلیم کا ماحول بناؤ اپنی ماں بہنوں کو بہن بیٹیوں کو بہوؤں کو بچوں کو جب گھر کا ماحول مرد عورت اور بچہ تو پھر گھر میں یہ ہوتا ہے کہ بچہ بھی یہ کہتا ہے جہاں جان تو جا سکتی ہے ایمان نہیں جا سکتا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تسلیم کی عمر 8 سال کی تھی اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آ کے کہا یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک اللہ والا بڑا بیٹا میں نے خواب دیکھا تمہارے گلے کو چھری چلا رہا ہوں کیا رہا ہے یا بچ حال بات کو مر اس میں رائے لینے کی بات ہے میں نے تو جب سے اس گھر میں آنکھ کھولی ہے کبھی ماں کی گود میں رہا کبھی آپ کی گود میں رہا آپ کہاں سے چلے کون سی منزلوں سے گزرے اب کس حال میں ریتیلا میدان اوپر آسمان چاروں طرف پہاڑ کیسی آزمائش میری ماں کی چھاتی میں دودھ نہیں میں تو معصوم تشکیل ہوئی آپ چلے گئے اماں پوچھتی رہی کہاں جا رہے کہاں جا رہے کہاں جا رہے تین رہے پوچھا تھا آپ نے جواب نہیں دیا تھا جب اماں نے یہ کہا تھا اللہ ہمارا کبھی آیا تھا یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں اللہ کے حکم کی تابع داری میں کر رہے ہیں آپ نے ڈر ہی رہا تھا اس وقت میری ماں نے یوں کہا تھا کہ اللہ یبیعونا اللہ کا حکم بندے بندیوں کو برباد کرنے کے لیے نہیں ہوتا اگر آپ یہ حکم پر کر لیں جائیے اللہ والا آزمائش بچہ بھوکا جنگل گیا بانگ ماں کی چھاتی میں دودھ نہیں ایریا نظر رہا ہے کبھی صفا پر کبھی مروا پر کبھی بچے کو آ کے دیکھ رہی ہے کہیں کوئی ایمان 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 کہہ دینا کہ آزمائشیں آتی ہے ہاں جو اس آزمائش میں جمتا ہے وَإِذِنْ قَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا ہم نے آزمایا چاروں طرف سے مختلف راستوں سے بچے اترے ہم نے بھی کہا کہ پوری بشریت کا کہ امامت کا تاج ہم آپ کو پہناتے ہیں ہمارے یہاں خاندان علاقہ پیسہ زمین مکان ہمارے یہاں تو سب سے بڑی چیز ہمارا حکم ہے جو شیطان نے مر بلایا اماں کے پاس عورت اسے پاس آتا ہے چلنے پھرنے وہ چھوٹی بڑی کو کہتی ہے بڑی چھوٹی کو کہتی ہے اماں کہتی ہے کہ میں کہوں گی تو وہ پتہ نہیں کیا کرے گا
یہ تمہارا کام ہے. آگے یہ طے ہے اگر تمہیں کسی دن زیادہ خوف ہو آپ کو پھر آپ کا کوئی آدمی آئے گا میرے بچے کو لے جائے گا اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. جس دن خوف زیادہ ہو اس دن چار مہینے کا بستر تک ہو. چار مہینے لگ رہے اس دن صندوق میں رکھ کر. صندوق میں رکھنا تو پانی کی بوتل نہ دودھ کی بوتل, صندوق ایسا ہوا کی لہر جائے نہ پانی کی بوند جائے. سمندر میں تمہارے جن سے دودھ پلانا ہے عورت زاد ہے, ماں ہے, بچے کی محبت جوش مارتی ہے. اگر یہ ڈر ہو کہ آج تو کوئی لے ہی جائے گا اسے سمندر میں ڈال دیں. اسی لیے تشکیل بہت مشکل معلوم ہوتی ہے. یہ کون سی تشکیل ہوئی؟ اس بچے کے لیے تو رو رہی ہوں, کسی کے لیے تو یہ سارے پاپڑ بیل رہی ہوں, اس فرعون سے بچانا چاہتی ہوں تو سمندر. نوٹ بدل گئے نہیں, چار مہینے چلے جاؤ. سوچو تو صحیح, میں کیا سوچوں تو اللہ کہہ رہے جو ذمہ داری ہے وہ پوری کرو. جو ذمہ داری ہے کون ہو؟ بندے اللہ کے ہو, امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہو. بندے ہونے کے ناطے اللہ کو ماننا اور ماننی, نبی کے امتی ہو, نبی والی زندگی اپناؤ اور زندگی کی دعوت و تبلیغ کو لے کر عالم کے چار کونوں میں پھیلو. یہ تمہاری ذمہ داری ہے. آگے تمہارے حالات بنانے, ہاں حالات آئیں گے. صندوق میں پانی کی بوتل بھی نہیں, دودھ بھی نہیں, دودھ کا بچہ سمندر کی موجوں میں حالات آئیں گے. ہم وعدہ کرتے ہیں انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد. ہم اعلان کر رہے ہیں مدد کریں گے, کریں گے پیغمبروں کی اور ایمان والوں کی. جو ہم کو مانتے ہیں ہماری مانتے ہیں, جو ہمارے نبی کو مانتے ہیں نبی کی مانتے ہیں, یہاں بھی مدد کریں گے اور قیامت میں بھی مدد کریں گے. اس لیے ہم کو والوں کو یقین کر کے بڑے مشکل میں موقع ہے. سب کے آواز پاکستہ پوری پارلیمنٹ کسی کی شادی سے لگنے کا تیار نہیں. کیا ہوا ہے لمبا بہنوں کو بھائیوں سے بہت محبت ہوتی ہے. بھائی تو بہنوں کو اور سکھاتے ہیں روز روز. ابھی ابا گھر میں آئے نہیں, ابا بھائی جان نے مجھے مارا, ابا بھائی نے میری کتاب پڑھ دی, ابا وہ میں جمرے بہنیں بیچاری بھائی بہت بس رہی تھی وہاں موجود تھی. یا اللہ میرے بھائی جان, میرے بھائی جان, جس فرعون سے بچانے کی یہ ساری تدبیریں اسی کی گود میں لا کے بچے چہتے بنے نہ چہتے بنے. حالات آتے ہیں آدمی پر تو کسے کرے, برداشت کریں تو کتنا کریں. لیکن بھائی جان بھائی جان بہت ہی ہوئی آئی یہ چھوٹے چھوٹے بچے سے ہے نا. آج مرتبہ محلے میں وہ لال والے آتے ہیں نا,
انگور بھٹا مکئی کبروس نشپاتی مختلف کلر سب بچے کو شرد ہم نہیں آتے کھانے ہیں اما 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 اس کو کھینچ کے لا کے کھڑی کر دیتا ہے لائن پر اما اما جی بازی بازی ہوئی آئی اما اما بھیا اما بھیا اے بیٹی زخم سے نمک مت چھڑک کہاں رکھے ہیں بھیا صندوق میں اور صندوق نہ جانے کن مانوں کے کپڑے والے ہوں گے اما بھیا اما بھیا کھینچ کے لائی اور قرآن کے دربار میں کھڑا کر دیا ماں نے دیکھا منظر ایمان نونی بنتا کھاؤ مزے سے ناشتے میں یہ چاہیے لنچ میں یہ چاہیے ڈنر میں یہ چاہیے چار پانچ بجے یوں چاہیے بجے چاہیے سموسے چاہیے کھاؤ پیو اللہ کھاتا پیتا رکھے اتنا بڑا ضلع پنچوال تو میں نے آج پوچھا تھا بھائی چار مہینے کی جماعتیں ہیں جتنے ہیں بھائی بہت اچھے والا کوئی ہے بھی ہاں چار مہینے کے لیے چار جماعتیں اور چار ضلع سے کم ہے یہ پنچھال ہے ان شاء اللہ لیکن مجھے امید ہے ان شاء اللہ بنے گی ارے دو گے نہیں دو گے یار گٹ رہا ہوں تم کو میرے جلدی ذہن نہیں آتا ہر وقت تو کرا ہے گٹ رہا ہوں تو ان شاء اللہ چار چار مہینے کی جماعتیں دیں گے چار چار مہینے کی جماعتیں دیں گے چار چار مہینے کی جماعتیں دیں گے پنچمہال ضلع سے کہو اب جو کہتا جب دیکھ پکتی ہے نا تو کبھی اس میں سے تھوڑے چاول چکھ لیتے ہیں بھائی پک گئے کہ نہیں سب ہے سب نے رکھنے کی طرف جو یہ کہتا کہ ان شاء اللہ دیں گے جتنا کے نام ہو چکے ہیں جن کی ترکیب ہو چکی ہے اس کے علاوہ تھوڑے سے تانے دیکھ لے کون کون سا چاہے ذرا کھڑا ہو جائے دیکھنا دیر پک رہی ہے پنچمہال کا اجتماع شاندار ہو رہا ہے سب سے پہلے کون کون سا چاہے کھڑے ہو جاؤ جس کا نام ابھی تک نہ آیا ہو کشمیر میں شان پڑ جائے گی ایک آدمی کی قربانی سے پھر آنے آتے جائیں گے کھڑے ہو جاؤ کون تیار ہے دیکھتے رہے بھائی مجھے نظر نہیں آتا کوئی کیا ہو رہا ہے کون تیار ہے جس کا ابھی تک کوئی ارادہ نہیں تھا حضرت ابو ہریرہ کا واقعہ سن لیا حضرت مسرا اور اسلام ان کی والدہ کا واقعہ سن رہے ہو اللہ کے وعدوں پر یقین کر کے کون تیار ہے کون تیار ہے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی ایک گھنٹہ اور کرو دو گھنٹے اور کرو بھگتنا تو یہی ہے دبئی کے خامخا چھو کر کے السلام علیکم کہہ کے تم بھی جاؤ ہم بھی جا رہے ہیں بیان ختم کر دیں بیان کی شوق شوق نہیں بول رہا بہت جگہ آپ کو ملیں گے بیان سننے کو کچھ کرے بھائی تشکیل والا دیکھ لیے تمہارے لونا ہوا لونا ہوا
ہے تو وہی تو سکھنا چاہ رہا ہوں سب میں ہوئے کہ نہیں. ہم تو ساری لگا دے اور تم میں سے ایک بھی نہ کھڑا ہو, اور یہ مجھے یقین ہے کوئی ایک مائی کا نام کھڑا ہوگا پھر دیکھنا اس کے پیچھے ان شاء اللہ کتنے کی قربان کا وجود نہ آتی, کوئی ایک ہمت کر کے کھڑا ہو جائے. کوئی مائی کا لال اللہ تجھے خوش رکھے کھڑے رہ جاؤ پیچھے پورے واہ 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 کھڑے رہ جاؤ کھڑے رہ جاؤ. اللہ جتائے خیر ہے تمہارے ایمان میں اعمال میں جان میں مال میں دنیا میں اور آخرت میں جو انتہا برکت نصیب فرمائے اور جو کھڑا ہوتا رہے اس کے لیے نقد چار دعائیں ہمت لے کے کھڑا ہو جاؤ. کوئی ماشاء اللہ چلو دس پلیٹ کا تو ابھی بیچ میں ہے وہ تو جماعتیں دس پلیٹ ہیں ابھی تو چار ہیں چھ ساتھی اور کون ہے پانچواں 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 ایک منٹ میں بھی نہیں لیں ارے کیوں شوق کر رہے کہ میرے سے کہہ رہے ہیں تو میں سنا ہو جاؤں تو پھر سات ماہ کا ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ بہت اور سزا کون مجھے تم بتاؤ نا سات آٹھ نو ایک ساتھ تین کھڑے ہو جاؤ تو سکھا بنا کرو. ارے بھائی یہ جا رہے چلو نا اپنے بھی چلتے ہیں سات آٹھ نو دس چلو کرو تو بھی سات آٹھ ہو گئے اچھا بھائی تم کل جتنے ہو نا جتنے ہوئے نہ ہوئے اور یہ جتنے ہوئے دس رہے سال کے مہینے بابا سال واپس کون سا آ رہا بارواں کون
لیڈرشپ کوئی جی میرے پاس اتنے بیٹھے میری ساتھی پر کھڑے نہیں ہو رہے ہیں کارواں کون اب ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے پھر میرے پاس رمضان کی ولادت پر کیا اللہ کی طرف سے خیر آئی تھی, کیسا سکون, کیسی برکتیں. اس مہینے میں نبی کے کام کے لیے اللہ کے راستے میں سارواں کام یہ گیارہ گھر سے کھڑے ہو جاؤ میں گن لوں گیارہ سے گیارہ, ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس آج دکان کھولیے تو دندا بھی تو صحیح کرنا چاہیے ذرا تین کا شہر تم کام ملا دس پورے ہو گئے گیارہ سر آ جاؤ ماشاء اللہ گیارہ کسانا ہے جہاز خراب نے دیکھا ارے کوئی بارواں ہے نہیں پھر آگے بات کہنی ہے اس کو چھپائے رکھتی ہے کوئی بارواں کھڑا ہو جائے سال میں سال بھر کے بعد ہو رہا ہے نا تمہارا استعمال تو ہاں بارواں کون میں یہ کہہ رہا تھا کہ فرعون نے اپنی ساری طاقت لگا دی ہے اس لیے نبیوں کے واقعات, پیغمبروں کے واقعات, صحابہ کے واقعات وہ ہمارے ایمان کی غذا ہے, اس کو سننا, اس کو سامنے رکھ کر چلنا. فرعون نے اپنی پوری طاقت لگا دی, اس کی پارلیمنٹ نے طاقت لگا دی, مصر کی ایک سے ایک حسین عورت ہر طرح سے یاد بہن کو بھائی سے محبت, اما بھیا لا کے کھڑا کر دیا, ماں حیران ہو بیٹی ہو بیٹی, ابھی تک تو مسئلہ بھائی کا ہی تھا, اگر اس کو پتا چل جائے کہ اس کی ماں ہے اس کی بہن ہے تو یک نشد دو شد اور دو نشد تین شد, تو میرا بھائی تینوں صاحب ماں حیران ماں سے ہاتھ لمبا رہی ہے آ جاؤ آ جاؤ, وہاں سے بریک ہے, ماں تو ماں ہوتی ہے, اب کہاں ان کے پاس چھوٹ اور کہاں ان کے پاس جوڑے, جس حالت میں تھی گھر میں چھوٹی لے جائے گی, ماں کی محبت نے جوش مارا, آ جاؤ تم نے سارے بریک ہٹ گئے, ہم چل کے فرعون کی گود سے ماں کی چھاتی سے عالم حیران یہ کیا ہوا, ایسی ایسی کتنے اتنے خاندان اور ایسی حسینائیں, یہ بیچاری کپڑے بھی اس کے ایسے ہیں, یہ کون عورت ہے, یہ کیا ہوا, یہ وہ ہوا جو اللہ نے چاہا. اللہ نے کلمہ سکھا رہے ہیں ان واقعات سے کلمہ سیکھنا, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اتر کے ماں کے سینے سے لگ گئے تو فرعون سوچ میں پڑ گیا اس کو تو اپنا بیٹا بنانا ہے, اے بہن ہم تیرے لیے اپنے محل کے برابر میں بالکل ایسا خیال بنا رہے تو ہمارے پاس رہ کے ہمارے منے کو دودھ پلا, وہ اور ہوں گے رانگ نمبر
رونگ نمبر غلطوں کے لالچ میں ایمان بیچنے والے نہیں ہیں. میرا موت کا وعدہ ہے دل میں آواز تو ہوئی نہیں تھی مجھے ماں تم ہو کر جو ماں کے دل میں ہے. آگے دیکھ رہا ہم کیا جس نشا کو جس بوجھ سے لے رہے ہیں اس بوجھ میں واپس کر کے دکھائیں گے. اور پھر نشا نہیں وجہ ہے وہ بنا شریف جس سے ان کا کوئی مقام نہیں پیغمبری کا پیاس کرنا ہے. یہ واقعات ہمیں دکھا رہے جب قربانی دی جاتی ہے کسی کی چاہت پہنچی تو اللہ یہ کر کے دکھا دے. اگر شیطان کے دھوکے میں آ گئے ابا کی بھی جنت گئی ابا کی بھی گئی. کپڑے تک کیا جنت کے پوشاک تھے کیا جنت کے کھانے تھے دکھاؤ. کپڑے تک ننگے نگے ہم سے نکالا. چالیس دن کا چلا نہیں تھا ہماری اما ہمارے ابا علیہ السلام تسلیمات میں تم گھبرا مت ابھی اتنا نہیں مانگوں گا تم سے. چالیس سال کا چلا دیا تھا دونوں نے. چالیس سال روئے ان کو ان کا پتا نہ ان کو ان کا پتا. اللہ جینا بھی جانتے ہیں بیٹا بھی والدہ بھی بھتیجا بھی داماد بھی بہنوئی بھی سب جانے بھی جانتا ہے. گھروں میں اپنے یہاں مثل مشہور ہے بہو کو سمجھانے کے لیے بیٹی کو نصیحت کرتے ہیں. بہو ماشاء اللہ جب تیل ڈالتی ہے گھی ڈالتی ہے تو انگلی رک جاتی ہے. اب اس کو سمجھانا ہے کہ میرا بیٹا تو صبح جاتا ہے شام کو آتا ہے اس کی کمر اس کی ٹانگیں اب تجھے کیا علم تیل کر رہی ہے لیکن ہے پڑھائی پانی کب جا کر کے میں تمہیں شکایت کر دے میری سائز تو بہت ہی تخیر ہے اب بات کسی نے لیا مجھے تو شاید رہتی ہے تو وہ اپنی او بیٹی کل کو دوسرے سے جانا ہے پتہ نہیں کیسا ملے گا یہ کیا کر رہے تو سنا رہی اس کو لیکن تو یہ کہہ رہی ہے اب میرے نام یاد نہیں سننا افعال تم کو تو فرشتے ہو تمہارے یہاں پہ کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. تم بھی فرشتے ہو تمہاری بیوی اور اما ہے وہ جنت کے ہوں گے تمہارے یہاں تو کچھ ہوتا رہتا کہتے ہیں ساری کوچی ہمارے سامنے سمجھایا تھا پوری آدم کی اولاد کو کلکم بنو آدم تو سارے آدم کی اولاد ہو امریکہ میں ہو تو روس میں ہو تو ملاد عربی یا اسلامیہ میں ہو تو ہندوستان پاکستان میں رشیا میں ایشیا میں چائنا میں جہاں ہو سب آدم کی اولاد ہو حوا کی بیٹیاں ہو تمہاری تو حیثیت کیا ہے. کبھی کوئی آدمی اگر کسی سے کبھی ارے تیری میرے باپ کو بھی نہیں چھوڑ سکتا میں تو آج اس سے ہوتے چلتا وہ آدم کی اولاد مت پوچھ لو بدلے نہ بچاؤ زیادہ ہم تمہاری حیثیت کیا ہے یہ تو تمہاری ماں اور تمہارے باپ کو کپڑے اتار دیے تھے روکے نہیں بن رہی تھی چالیس سال تک روئے کیسا رلاؤں گا گھر میں روتے بنے نا باہر اپنوں میں روتے بنے نا پڑاؤں میں
کو اللہ ہے سمجھا ہے, لیکن آگے آدمی سے دکھ ہوتا ہے, آدمی سے گناہ ہوتا ہے, آدمی کرتا ہے پریشے ہوتا ہے. ہاں اگر گناہ کے بعد ندامت ہوتی ہے تو وہ استغفار ہوتی ہے, تو پھر اللہ کا معاملہ حدیثوں میں ہے. اور ساری اولاد آدم کو عمل بھی بتلا دیا, تم بھی اپنے باپ کی چال چلو گے, اور جن الفاظ کے ساتھ انہوں نے توبہ کی ہے ہمیں ہم الفاظ کے ساتھ کرو گے. حدیثوں میں ایک دن حضرت آدم علیہ السلام اما حوا علیہ السلام حرم شریف میں آئے, بیت اللہ کا طواف کیا, سات چکر لگائے, مقام ابراہیم کے پاس آ کر دو رکعت نماز پڑھی. نماز کے بعد یوں کہا, اللہ کا تارا مکانی و چشمہ کلام, تو میری بات سنتا بھی ہے, مجھے بھیجتی رہا میں کہاں ہوں, تعلم سلیم علانیتی, میرا جگہ کھلا سب جانتا ہے, سب کل معذرا کی میرا عذر قبول کر لے, مجھے معاف کر دے, سبل معذرا کی. اپنی شکلی جو میں مانتا ہوں وہ مجھے دے دے, تعلم ما فی نفسی, میرے اندر کا چھپا وہ بھی تو جانتا ہے, معاف کر دے. اسألک ایمانا یباشر قلبی, ایسا ایمان دے دے جو رنگ و ریشے میں تیوس ہو جائے, یقیناً صادقاً ایسا سچا یقین کہ ہوگا وہی جو تم نے لکھ دیا ہے. ایک چیز آگے پیچھے نہیں رکھی, اصل کا یقین ہم سارے پر حتی عالم انہو لا یسیبنی الا ما کتب, ومن المعیشت لما قسمت لی, جو روزی پورے میرے قسمت میں لکھی ہے اس کے لیے مجھے دل کو راضی کر دے. جن تعالیٰ کی جب یہ دعا مان کے فارغ ہوئے, حق تعالیٰ شان ہو نے وہی بھی چلے رلایا, کتنا چھ مہینے, دو مرتبہ چاچا میں نے لیا, 40 سال. اب سلام, جب یہ دعا مانگی تو اللہ پاک نے وہی بھیجی, آدم تمہاری ساری قبول, آئندہ تمہاری اولاد میں سے جو بھی کس طرح دعا مانگے گا میں اس کی دعا کو قبول کروں. آدم علیہ السلام سے چوک ہوئی, وہ بھی سامنے آ گئی, حکم ٹوٹنے پر اللہ کتنے ناراض ہوتے ہیں, ہم کیسے دے لیتے ہیں. بندہ بندہ بن کر سچی ندامت و توبہ کے ساتھ جب اللہ کی جناب آتا ہے, پھر اللہ جو لیا ہے وہ بھی, اب کتنا لیا, اتنا دیا, اتنا دیا, دنیا بھی آخرت بھی. سارے نبی آدم علیہ السلام کی اولاد, سارے نبیوں کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انا ولد آدم, حضور فرماتے ہیں کہ آدم کا بیٹا ہوں. جب توبہ کرتے ہیں, اللہ کی نعمتوں کی قدر کرتے ہیں, اللہ سے معافی مانگتے ہیں, اللہ دنیا میں دیتے ہیں, آخرت میں دیتے ہیں, ایسے دیندار اور ایسے دین کے داری علماء صلحاء اتقیاء اللہ اولاد نصیب فرماتے ہیں. تم نبی تو کسی سے ملے گا نہیں, لیکن یہ راستہ بتایا, اس لیے دو راستے ہیں, ایک تو
کئی بار بات کرو شیطان کے چکر میں مت آنا بلا یہودن کم مل جائے گا. اور جو کچھ تمہارے پاس ہے زیادہ اچھلو مت, زیادہ بھرنے بجاؤ مت. اگر دولت آئی اور اتنا گئے میرے حق گئے, ہاتھ سے کاروبار ٹھپ ہو گئے, پیسہ نکل گیا, زمین نکل گئی, مایوس ہو کر بیٹھ گئے, انہو لیئوس کفور. یہ بھی نہ تھا دولت کے آنے پر اترانا, یہ بھی نہ تھا حالات کے بگڑنے پر مایوس ہونا, یہ بھی نہ تھا. بندہ صحیح بندہ وہ ہے ہر حال میں, اور ہر حال کا حکم دیا اس وقت میں مجھے میرے اللہ کیا چاہتے ہیں, اور میرے اللہ جو مجھ سے چاہتے ہیں اس اللہ کی چاہت کو پورا کرنے کے لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے راستہ کیا بتایا ہے. حکم اللہ کا, طریقہ نبی کا, راہیں کھلتی چلی آئیں گی. ان کو جب اطاعت کرو گے نبی کی راہ سنے کی, سمجھنے کے لیے بعض مرتبہ آدمی پڑھا رہا گھر میں بھی بیٹی کا, بہو کا, بیٹے کا, مارکیٹ میں دکان کا, کاروبار کا, اور ہر طرح کسی مسئلے کا حل سمجھ میں نہیں آتا. ایسا معلوم ہوتا ہے چاروں طرح سے دروازے بند ہیں. جیسے ریلوے اسٹیشن پر چلے جاؤ, گاڑی کھڑی راجدھانی ایکسپریس, نظر ڈالی تو آگے پچڑی یو بند نظر آتی ہے. ارے یار تم تو میرے میں تم کیسے ہو نہ ہم کیسے ہو, آگے کی پچڑی بند نظر آتی ہے, پانچ کوئی نظر آتی ہے. جگہ سارے ہو تم نے کبھی دیکھی نہیں, آگے نظر ڈالے تو پکڑی اوپر نظر آتی ہے. اب کوئی آدمی جس نے کبھی بھی جانا نہیں ہے, دیکھا نہ ہو, وہی کہتا ہے یار یہ راجدھانی کا ٹکٹ کتنا مہنگا, اب یہ حکومت رہ گئے ہی اس میں, میں بھی آیا تھا, مجھے بھی جانا تھا بمبئی, لیکن میں تو بہت ہوشیار, میں نے تو دیکھا کتنا مہنگا ٹکٹ گاڑی میں, پٹری تو بند ہے جائے گی کہاں, میں بہت ہوشیار. واپس آ گئے, وہ جہاں فون کیا تھا کہ میں فلا دن فلا گاڑی سے آ رہا ہوں, اس کا میزبان انتظار میں, ساری گاڑی چیک کر لی, مہمان آئے, فون کیا ہے بھائی تم آئے نہیں, یار میں تو گیا تھا بھائی تمہارے پاس آنے ہی کے لیے, لیکن میں نے دیکھا ریل کی پٹری تو بند تھی, پوری گاڑی پہنچی سب اپنے گھروں پہ گئے. تو اپنے کو بہت ہوشیار سمجھتا تھا, تو ہی سب سے بڑا بے حقوق, جن مسائل کا کہیں حل نظر نہ آتا ہو قرآن جھٹکے کی چوٹ کہتا ہے اس کو بھی روح کہتا دوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پاک لوگ ان کی شریعت سنت سیکھنی ہے, زندگی میں جگہ دینی ہے, جتنے چاہے مسائل حل ہو گئے خدا کا وعدہ ہے, ان کو نبی کی بات کاج کرو گے, نبی کے کام کو کام بناؤ گے, اللہ کے حکم کو مانو گے, نبی کے طریقے پر مانو گے, خدا تمہارے مسائل کیسے حل کرے گا, دنیا حیران ہے. اسی لیے میرے دوستوں میں نے ایک آیت پڑھی تھی, اللہ نے اپنا تعلق کرایا,
اور ان واقعات کے ہوتے ہیں کہ کون پیسہ دینے والے ہیں, ہم دے کر جیسے چھیننے والے ہیں, ہم چھین کے پھر دوبارہ جب بندہ سچی توبہ کرتا ہے ہم پیسہ دیتے ہیں. یہ بھی بتایا, یہ واقعہ بھی بتایا. وہ جو اپنے کو خدا کہتا ہے کتنا ظلم, ہم جو کہیں گے وہی ہوگا, ہم جو کہیں وہی کرو, نہ خدا اور سمجھا. اور اصل ہوتا کیا ہے, یہ فرعون جو ہے نا, جس نے کبھی پیسہ نہ دیکھا ہو, جس نے کبھی اچھے کپڑے اچھا مکان نہ دیکھا ہو, اس کو اچانک مل جاتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے. یہ فرعون جو تھا آنے کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, گاؤں میں تھا, بہت غریب تھا, سبزی بیچتا تھا, تربوز بیچتا تھا. کسی نے اس کو بچی پڑھائی, یہاں گاؤں میں تو دو دو آنے میں تربوز بیچتے, تو کیا کھائے جانے کیسے, میں تجھے مشورہ دیتا ہوں. آج کل بغیر چیز کے مشورے والے بہت ہوتے ہیں, بالکل بغیر چیز کے ہوتی ہیں. یہاں کہاں مر رہا ہے, سٹی میں چلا جا, وہاں کہہ رہو مصر, وہاں یہی تربوز 2 روپے میں بکے گا, 2 آنے والا تھوڑے دنوں میں مالدار ہو جائے گا. کویت کا کویت جو آتا ہے میرے بات پر, مجھے سکھا دیا. اگر ہم نے چلے گا وہاں کا ویزا آسانی سے مل جاتا ہے. میرے دو داماد کینیڈا میں ہے, ایک امریکہ میں, دو بیٹے کویت میں ہیں. میں ہلکے گواں گا, بس میاں بیوی ہیں, ہر مہینہ گھر میں اس کو مشورہ دیا کہ تو مصر چلا جا, تو اس نے گدھا لیا, ایک طرف 2 تربوز, ایک طرف 2 تربوز, 4 تربوز ڈالے اور روانہ ہوا. راستے میں چونگی آئی, یہ کیا آج کل کیا توڑنا تھا, تو کیا تھا ہے توڑنا تھا آیا, معلوم تم کو میرے پاس تو دینے کو تو کچھ ہے نہیں, لے لو تربوز. ایک تربوز اس نے اتارا, اب یہاں سے کیا یہ لوناوالا سے بمبئی تک جو گاڑی سے جا رہا ہو, کتنے کھولنا چاہتے ہیں بھائی آتے ہیں نا, ایک کھولنا کے پرچا, ایک تربوز گیا, دوسرے پر دوسرا گیا, تیسرے پہ تیسرا, چوتھے پہ چوتھا. مالدار بننے کے لیے وہ تو آگے بھی ہے, اب گدا سر پڑا, اس کو کہاں نہیں چلاؤ, وہ گدا چھوڑ دیا, سادن بننے کے ناری دن, یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے. انہیں یار اتنا تو سمجھ میں آیا کہ اس ملک میں اسی طرح کمایا جائے گا, جب نہ کسی نکالو سکھا دو چنگی دو, کتنے چادر لی اور دندا لیا, جیسا وہاں جا کے قبرستان میں, قبرستان بڑا شہر مصر, صبح میں شام تک کتنے جنازے, سب کوئی جنازے چھوڑو, جنازہ ہے سفر نہ یہاں چنگی دینی پڑتی ہے. خبر کی قیمت, اب جو میت کے ساتھ تھوڑے سوگوار ہوتے ہیں, ایک دوسرے کا ابھیان دے دو نا, چھوڑو مزاج چلو, ایک آیا دے آیا دوسرا آیا, صبح سے شام تک میں اچھی خاصی ہو گئی. ایک دن آیا وزیر کا جنازہ, وزیر کے ساتھ اس نے یہی اے بھورا آؤ, ہاں ملک کا قانون ہے, یہاں پمن کی زمین خرید کے دی جاتی ہے, ایسے
اپنے ملک میں قانون چوک کرنا، یہ سروے اپنے ملک میں، آپ تو قانون ساز ہیں، ملک کے قانون کے پہلے آپ بناتے ہیں، لال بتی سے گاڑی آگے نکل جائے تو یہ اور سارا تو آپ کا، یہ قانون کب بنا؟ میں مجھے تو معلوم نہیں، وہاں وہ آدمی کہہ رہا ہوں جیسے پھر ملا اس کو، اس کو یہ کیا کر رہا ہو صاحب؟ ماں میں تو جب سے آیا ہوں وہاں سے غریب آدمی گاؤں کا آدمی، وہاں یہ دیکھا تھا چار تربوز لایا تھا وہ بھی گئے، گدا بھی گیا، اپنے لالے پڑے، تو میں سمجھا کہ یہاں چوئے سے کام ہوتا ہے، تو مرنے والے کے ساتھ تو سوگوار ہوتے ہیں تو وہ زیادہ حجت بازی نہیں کریں گے، اس لیے میں نے یہ اللہ میں سنا کہ آدمی ہے بہت صحیح، بہت ہوشیار ہے، ڈالے اس کو جیل میں، شروع میں جیل میں ڈالا، اب ہوا چناؤ، کیا ہوا؟ الیکشن وزارت کا، اس کی جگہ کون جو مرا ہے، بہت سارے واٹ لے رہے ہیں، بہت سارے جا رہے ہیں، اس نے کہا کہ بھائی اپنے تو آنکھوں دیکھا ہے، تجربے میں آ گیا، اس سے اچھا ذہین کوئی نہیں، تربوز دیکھا تھا وزیر بن گیا، پھر بادشاہ مرا تو بادشاہ کی جگہ پر بھی یہ آ گیا، وزیر کی بادشاہ ہوتا ہے، تو چونکہ تربوز بیچتے بیچتے فرعون بنا تھا، اس لیے اگر آپ کو اس لیے وہاں یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، نشہ ہوتا ہے نشہ، دولت کا نشہ، دل کا نشہ، خاندانی نشہ، فرماتے تھے ایک بادشاہ تھا، اس کی حجامت بنانے کی جگہ بادشاہ کے لیے تو خاص جگہ، اور اس میں حجامت بناتا تھا، ایک دن حجامت بناتے بناتے لڑکی آپ کی جوان، لڑکا میرا جوان، کیا حرج ہے شادی ہو جائے، اب بادشاہ یہ سوچے سر میرا اس کے ہاتھ میں ہے، اس کو اس کے پاس ہے، اب وقت میں اگر بجائے بانوں کے گردن پر چلا دیا تو، یہ کہہ رہا حجاب میری آپ کی جواب شہزادی، لڑکا میرا جوان، جب پیسہ آتا ہے نا آدمی ایسے ایسی بنتا ہے، ہاں اسی لیے ذرا اوقات میں رہیو، اوقات میں رہیو، لڑکی آپ کی جوان شہزادی ہے، بادشاہ نے سنی انسنی کر دی، حجامت کے بعد جب وہاں دربار میں گیا تو اس نے بھائی وہ کچھ کہہ رہا تھا ہماری سمجھ میں آئی، ذرا اس کو بلاؤ، ابھی تم کچھ کہہ رہے تھے، گستاخی بات، مجھے کبھی کبھی دوڑا پڑ جاتا ہے، مجھے کبھی کبھی دوڑا، دوبارہ جب حجامت کا نمبر آیا، دو مرتبہ تین مرتبہ یا کبھی دوڑا پڑتا ہے، ان کو تو پتری لکھ کر دینی پڑتی ہے نا، وہ پڑھتے ہیں، وزیر ہوتے ہیں چالا خوشیار، اس کو بلایا بھائی یہ کیا بات ہے، وہاں جب بھی جاتا ہوں بال کٹوانے تو یوں کہتا ہے وہ حجام کا بیٹا شہزادی، یہاں بلاتا ہوں تو یوں کہتا ہے، وزیر نے کہا حضور جس جگہ کھڑے ہو کر وہ آپ کی بال بناتا ہے اس جگہ کو بھلوائیے، وہاں کوئی چرو ہوتا ہے نا، چرو جاتا کوئی بہت قیمتی پسینہ ہے دولت کا، اس کی گرمی
اس کے کلمے سے دماغ کو جاتی ہے اور اس سے بہتی بہتی بکواس رہی ہو اپنے تو وہی چربوں بیچنے والے ہیں گاؤں کے لحاظ کے کوئی کھیتی کوئی مزدوری کوئی کہاں کوئی کیا کہیں بھی کمانے کے لیے جانا معاش کے لیے جانا یہ شریعت میں گناہ نہیں ہے شریعت میں گناہ نہیں لیکن قرآن یہ کہتا ہے فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغتة فاذا هم مبلسون یہ وہ ہے جن کو بار بار یاد دلایا تھا جہاں رہو بندے ہو امتی ہو بندے ہو امتی ہو یہ حلال یہ حرام یہ جائز یہ نہ جائز یہ شریعت کا حکم یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب بلا دیا اور مار یاد دلایا تھا چلما نسو ماں دکھتی ہوگی اس راستے کو تو بھول گئے فتحنا علیہم ہم نے ان کو چاروں طرف کے دروازے کھول دیے پیسہ بھی سامان بھی فرنیچر بھی زیور بھی اور یہ بھی اور وہ بھی فتحنا ابواب کل شیء جب چاروں طرف کے دروازے کھلے اور قسم قسم کے سامان کہتا ہے ہم وہ ہیں ہمارے تعلقات ان سے ہیں ایک فون کا ان کا یہ ہوگا حتی اذا فرحوا بما اوتوا جب ان کی عقل وہ ہوتا ہے نا جب پانی گرم کرتے ہیں ہیٹر پر یا اپنی ہلکے سی پر یا چولہے پر تو ٹھنڈا پانی ایکدم جوش نہیں مارتا پہلے تو نیچے سے تھلی گرم ہوتی ہے پھر وہ تھلی کی گرمی اندر جاتی ہے نیچے کا حصہ گرم ہوتا ہے پھر وہ برابر اس کے اوپر وہ گرمی اندر منتقل ہوتی ہے کس کا گرم ہوا کس پر گرم ہوا وہ برابر ہو تو بوائلنگ پوائنٹ کیا کہتے ہیں اب جوش مارا جب بہت بوائل ہو گیا تو جنا سمجھا رکھا تھا گھٹنا اوپر رکھا تھا بایا اوقات نہ رہو ایسا نہ کرو اپنے گھروں کو اپنی لڑکیوں کو دیکھو اس کی دوستیاں کہاں ہو رہی ہے لڑکوں کو دیکھو وہ کہاں جا رہے ہیں وہ تم سے ہم ماں سے الگ لیتے ہیں ابا سے الگ لیتے ہیں ابا نے کہاں رکھے ہیں وہ بھی ان کو معلوم ہے پیسے کی لینا بیل ہے جا جا بھائی ذرا خیال رکھو گے فلما نسوا ما ذکروا مریم کا تو کام یہ ہے جب نہ دو سو آپ کھانے کو دیا اللہ نے کہا اس میں کیا بات ہے ہل والا جوتا سیڑھی اتر رہا ہے کپڑے میں وہ کیا لگاتے ہیں وہاں لگاتے ہیں نا برف لگاتے ہیں ہر گھر بولتا ہے کرتا بھی اور پائجامہ بھی تھوڑے اوقات میں رہو تمہارے تم کو تو حسد ہے بھائی ہم تو تمہارے بھلے کے لیے کہہ رہے بہت سمجھایا اللہ کی طرف سے پیاروں طرف سے آنے لگا کہ یہ جو آ رہا ہے یہ تو ایسا ہے
کہ جیسے چوہے نے بہت ساری کتابیں خراب کر دی, گرم کپڑے سردی آنے والی ہے, نکالا بلینکٹ تو جگہ جگہ سے اتر پایا ہے, کتابیں کپڑے ابھی جی کا اتنا بڑا برتن اسی نے پوچھا تم ہی کھاتے رہو ہم نہیں. اچھا بھائی چوہے نے تو جینا مشکل کر دیا, رکھو اس کے لیے پنجرا. اب کیسا ایئر کنڈیشن, ہر سرے کے برابر میں کھڑکی ہوتی ہے, ایئر کنڈیشن ہوا بہت ٹھنڈی ٹھنڈی آتی رہتی ہے اس بدلے میں, رکھو اس کے لیے ہتھیار کی برتن تھا اس کو بھی بہت اچھا لگتا ہے, ذرا چپ کر کے روتی رہ دو. شاندار ایئر کنڈیشن مکان کی چپڑی روٹی گھر میں سننا تھا, بچے بھی سو گئے بڑے بھی سو گئے, اب یہ اندھیرے کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, جو ہم اندھیرے کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. بڑا تو خوشبو ہوتی ہے سوئی اندر گیا, سوئی پتا نہیں کیا کھاتی ہے کہاں رہتی ہے, بندلا ہو تو ایسا ایسے خان لگے تو ایسا مارا منہ, وہ جیسے سے منہ مارا وہ جو دروازہ چلا تھا ہٹ بند ہو گیا, جاؤ نہیں کسی کو بدلے روٹی کھاؤ نا ٹینشن کھاؤ نا ٹینشن وہ ماں بھی بہنیں بھی بچے بھی صبح کے انتظار میں, صبح ہوگی تو دیکھیں گے کہ پنجرے سے آیا کہ نہیں, اتنا موٹا یہ بھی کھایا ہے وہ بھی کھایا ہے, یہاں بھی پوجا ہے وہاں بھی گیا ہے, اما چوہا کیا آ گیا ابا, ہاں بیٹا ہاتھ آ گیا تمہارا بھاگنا جائے ہو چاچا, پھر خوب پانی کھولتا ہوا خوب پانی گرم کرو, جیسے باتھ روم میں جاتے ہیں تو ٹھنڈے پانی کا بھی نل گرم کا بھی نل, ذرا بات لے لو کیا جب بات لے لو, اچھا بھیا بات لے لو, اسل نہیں کہتا ہے سب تو فارورڈ جا رہا ہے, گرمی ہے پسینے ہیں بات لینے گیا, ٹھنڈے پانی کے نل کے بجائے گرم کھول دیا مر گیا, ابھی نہیں مرا ہے ابھی نہیں مرا, اب وہ اس کے اوپر جب پانی ڈالتے ہیں چوہے پر تو اندر کودتا ہے, اندر چوہا کودتا ہے باہر بچے کودتے ہیں, یہ تمہاری جوان جوان یہ تمہاری اجل موم یہ تمہاری دنیا کے سامان, اللہ کے حکموں کو توڑتے ہوئے نبی کی سنتوں کا مذاق اڑاتے ہوئے اپنی خواہشات کے سمندروں میں ڈبکیاں کھاتے ہوئے, یہ تمہیں دھوکے میں نہ ڈالیں گے, جس طرح چوہے کو پکڑنے کے لیے جی چپڑی روٹی رکھی جاتی ہے, فتحنا علیہم ابواب کل شیء, داماد کے راستے بھی آ رہا ہے, بھائیوں کے راستے بھی آ رہا ہے,
بچوں کے راستے بھی ہارا, زمینوں کے راستے سے بھی ہارا, چار بچوں کے راستے سے بھی ہارا. وہ جو سبق پڑھایا تھا بندے اللہ کے ہو, زندگی کے ساتھ جیو, جتنا چاہے کھاؤ جو چاہے کھانا عبادت بنے گا, تمہارا کھانا سنبھالو بندگی بنے گا. شریعت کے حل میں کی تمیز کے ساتھ سبق بھول گئے, ہم نے ان پر دروازے کھول دیے, پیسہ آیا, سامان آیا, دنیا آئی, ماں کون, خالہ کون, ابا کون, دادا کون, بڑی عمر کے بزرگ ہیں, بیچاری دیوار ہے, اس کے بچے یتیم ہوئے ہیں, ہم نے کہتا ہے اچھا علاج کرے بیمار جب اس طرح پہنچ گئے کہتا ہے اللہ میری تمہاری فضل پاک کی پوری امت کی اس طرح کی فخر سے حفاظت کر, آدم کی اولاد ہیں, ہوا کی بیٹیاں ہیں, ہماری آئیں بھی, ہمارے سارے بھائی بھی اللہ کی طرف رجوع کرے, حالات مختلف ہوتے ہیں, سردی کے گرمی کے, کبھی رات لمبی کبھی دن لمبا, کبھی روح لمبا, پچھلی پر توبہ, اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ, گناہوں کی معافی مانگو, کیا کرنا تھا, دنیا میں کیوں آئے تھے, جس کو تم پرور سمجھتے ہو, جس کو تم ترقی سمجھتے ہو, ذرا سوچو تو صحیح, جب لمبا بڑا آپریشن ہوتا ہے, چار گھنٹے پانچ لیزر آپریشن کیا کرے, چار پانچ گھنٹے کے بڑے آپریشن ہوتے ہیں, تو اس وقت میں ایک بے حسی کا انجیکشن ابھی روشی کی دوا دی جائے, اب مریض ہے, سامنے ٹی وی ہے, آنکھیں کھلی ہے, ڈاکٹر آ رہے ہیں, نرسیں آ رہی ہیں, ان کے پاس جا کے کچھ نے کا سارا سامان ہے, آنکھیں کھلی ہے دیکھ رہا ہے, لیکن یہ ہوشی کا انجیکشن ہے, کھلی آنکھیں ہیں, کاٹنا شروع کیا, خون بہنا شروع ہوا, یہ بھی ہوا وہ بھی ہوا, آنکھیں بھی لگا دیے, ڈاکٹر چلے گئے, وہ جتنے پاور کا انجیکشن ہوتا ہے پاور جب ختم ہوتا ہے, اب آہے چل رہا ہے, صبح ڈاکٹر صاحب آئے, ہر بھائی کیا حال ہے, بہت تکلیف ہے, بہت, یہ تکلیف تو اسی وقت سے تھی جس وقت اس نے چیرا دیا تھا, لیکن انجیکشن کی وجہ سے بے ہوشی تھی, مولوی صاحب مولوی صاحب بہت پریشان ہے, کیا بات, 18 سال کی لڑکی ہے, میں تو آپ دھندے میں ہوتا ہوں, اس کی ماں بیچاری بھولی بھالی ہے, مولوی صاحب ہم نے ایک رشتہ دیا تھا, لڑکی کہہ کے بالکل لائے, تیری مرضی سے کروں گی, مولوی صاحب اتنے سال کرانا ہے, کہے تو کس سے کہے, آپ کے پاس کوئی وظیفہ ہو, کوئی تعلیم ہو, اور صاحب کیا بتاؤں, خالی ایک لڑکی کا مسئلہ نہیں ہے, دو بیٹے جوان جاتے ہیں آتے ہیں, ان کے پکانے کہاں کہاں ہے, ہمیں پکانے کے نہ پینے کے, جینے کے نہ مرنے کے, اور صاحب سے تعلیم دے دو, وہ ٹی وی میں جس وقت نظر آ رہا تھا اس وقت تم بے ہوش تھے,
گھروں میں کیا آ رہا ہے, گھروں سے کیا جا رہا ہے, بہن بیٹیوں کے راستے, بچوں کی سہیلیوں کے راستے, بیٹوں کے دوستوں کے راستے, ماں باپ کا اور آپ کے لیے تھک رہے ہیں. سب چاہتے ہیں زندگیاں سما دیتے ہیں تمہارے ہی لیے, لیکن اب ماں باپ خون کے آنسو رو رہے ہیں. یہ جو نہیں ہے, اسی لیے کہا تھا قرآن نے, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم وأهليكم نارا. ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو, بیوی کو, بچوں کو, بہوؤں کو, بیٹیوں کو, ان سب کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. سامان تو روز جہنم کا ہو رہا ہے, بہو کی نماز, بیٹی کی نماز, بیٹے کی نماز, محلے کا محلہ, بلڈنگ کی بلڈنگ, یہ بھی وہ بھی, ایک کتا ہے کھٹا ہوا بھی چلا جاتا ہے. اسی لیے میرے دوستو یہ میں بات کر رہا ہوں, قوم سبا کو اللہ نے دیا تھا 350 میل کے پہاڑ سے 17 نبیوں نے کہا تھا کھاؤ پیو, اللہ کا دیا ہوا ہے, شکر ادا کرو. اللہ کی نرسو فأرسلنا عليهم سيل العرب وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأكل وشيء من سدر خليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. الله نسينا بيجا پھولوں کو کانٹوں سے, پھلوں کو پتھروں سے بدلا, زمین ایسی ہو گئی. ہم وہاں گئے تھے جب ہماری جماعت جوان گئی تھی, ہم جگہ میں گئے تھے جہاں حضرت کریم علیہ السلام کا تھا, چیز کا تھا خود, یہ زمین, یہ باغات, اللہ کی شان, جتنا قرآن نے کہا وہ سب دیکھا اپنی آنکھوں میں. ایک آدمی پتھر کی اتنی بڑی چٹان لے کر آیا میرے پاس گاڑی پر, کہہ رہا تھا بولتا اس میں انگلی مارو. آیا طبیعت ٹھیک ہے پھر؟ نہیں نہیں, آپ پتھر میں انگلی مارو. آپ میرے کہے اچھا بھائی پھر انگلی ماری تو چیزیں اندر چلی گئی, اتنی بڑی چٹان تھی. کیا ہو یہ جو عذاب آیا تھا اللہ کی طرف سے اس وقت ہزاروں سال پہلے, ابھی وہ پہاڑ بھی موجود ہے, ایک طرف سفید ہے ایک طرف کالا, زمین جل کے کوئلہ ہو گئی, پہاڑ ختم ہو گئے. کیوں؟ سورہ نور نے واقعہ بیان کیا ہے, ایک آدمی تھا اس کا باغ تھا, سالانہ آمدنی میں سے کچھ بیواؤں کے لیے, کچھ غریبوں کے لیے, سب کچھ اس کا ہو گیا انتقال. جب اس کے تھے 3 بیٹے, بڑے نے اپنا کمایا, اس سال سے کسی کے گھر ماں کا پھل نہیں جائے گا. محنت ہم کرتے ہیں, کماتے ہم ہیں, اس کو بھی دو ان کو بھی دو. بیچ والے بھائی نے کہا بھائی جان اپنے بڑوں کی چال چلتے رہو, جیسے تبلیغ کے سامنے کہتے ہیں جن کتابوں کی تعلیم انہوں نے شروع کرائی وہ کتابوں کی تعلیم کرتے رہو, جس طرح کش کرنے کو کہا, جس طرح مسجدوں کو عملوں سے چاہے کرتے. نہیں, اب ہمارا ہے, اب ہم جو کر بھائی جان ابا تو غریبوں کو بھی دیا کرتے تھے, بیواؤں کو بھی, اور کچھ بتا دی اس بیوا کے دل کی, اس
سیوا کے یتیم بچوں کی دل کی دعا رکھتی ہوگی اور ہم کھاتے پیتے ہیں. ارے تم لوگ ہم ہاتھ کی باتیں کرتے رکھو, ہمارا ذہن بنا دو, ہمیں جو ہم کہیں گے وہ ہوگا. باؤ کی سال چلو, باؤ کی سال چلو, بھائی جان مان چلو, جائے اس سال سے سفر باغ تیار ہوا. جس نے گئے کیا بھائی باغ بالکل تیار ہے, پھل اتارنے ہیں, کل کو جائیں گے, اندھیرے میں جائیں گے, کسی کو پتا نہ چلے, بوریوں میں پھل کر کے گھر کے کونے میں لگا دیں گے, کسی کو خوشبو تک نہیں جانے دیں گے. اچھا بھائی سمجھایا, بہت سمجھایا, ایک جگہ, دو جگہ, پانچ جگہ, نہیں دباؤ, میں دباؤ وہ کھاؤ, مان جاؤ اپنے بڑوں نے یہ راستہ دیا ہے. یہ تین دیوار آپ اتار دیں, اللہ کو اللہ ہے, کبھی آگے جا رہے ہیں, کبھی پیچھے آ رہے ہیں, اپنا بھاؤ یہی تو تھا. میں کہتا ہوں بیل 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 مالک کا کھوکا نہیں بھولتا, بیل مالک کا بھیت نہیں بھولتا. یہ صاحبزادے, یہ ہوشیار سالار کبھی آگے جائے پیچھے آئے, نہیں بھائی وہ ایسا ہے, ہاں تو تھوڑا سا آگے ہے وہاں گئے, بھائی اصلی جگہ پر پہنچے تو وہاں کوئی پھل کا جانا ہی نہیں تھا, ذرا کہ اللہ نے ایسا خاص کیا. آج تک اس جگہ جتنی حکومتیں آئی, دنیا میں جتنے زمینوں کے بھائی ہوتے ہیں, نہ جانے کہاں کہاں سے بلوائے, ساری ریسرچ کروائی اس زمین میں کیا اگ سکتا ہے, ہر ایک نے کہا ساری دنیا میں اگ سکتا ہے, اس زمین میں لوہے کا ڈھیر نہیں اگ سکتا. ارسلنا علیہم, سترہ نبیوں نے سمجھایا تھا, مال کا نشہ آیا. اس لیے میرے دوستوں اللہ نے 1400 سال کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ, خلفاء راشدین کا زمانہ, صحابہ کا زمانہ سنہرا زمانہ تھا. اس کے بعد پھر امت اپنے کام سے لگانا ہوئی, دعوت گئی, علم حاصل کرنا, حلال حرام کی تمیز ہو گئی, اللہ کا ذکر گیا, امت ننگی ہو گئی. اور یہ اتنا نہیں کہ اس کا گیا, ساری جتنی چیزیں معاشرے میں لہرائی, بے پردگی, لڑکیوں کی دوستیاں, لڑکوں کے ہمارا گردی, پیسے کا نشہ, اس سارے کے بعد اللہ نے جس طرح ڈوبتے کو تنکے کا سہارا, یہ سادہ محنت اللہ نے صرف اپنے کرم سے, ہم تو حقدار ہیں نہیں, ہم تو اپنا حق کھو چکے, لیکن اللہ کریم ہے, اس نے اپنے کرم سے اپنے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی طرف اپنے کرم کا ہاتھ بڑھایا ہے, اس تبلیغ کے کام کی شکل میں تاجروں, کاشتکاروں, پکڑ لو, آ جاؤ, نہیں کہتے ہیں بیویوں کو چھوڑ دو, نہیں کہتے ہیں کاروبار چھوڑ دو, نہیں کہتے ہیں ملکوں میں کمانے کے لیے بچ جاؤ, سب کچھ کرو, انسانوں سے بچے ہیں, لیکن بندے اللہ کے ہو, امت ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہو, اللہ کی بندگی زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کے حکموں کے ساتھ, جس کام کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
یہ تمنا کی تھی کہ راستہ اتنا اونچا ہے, محنت اتنی زبردست ہے, اور کیسی ضروری ہے کہ اس کے لیے ایک دفعہ شہید کیا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں. ایک روایت میں 3 مرتبہ, ایک میں 7 مرتبہ, ایک میں 10 مرتبہ. حضور اس محنت کے لیے وہ محنت جس سے اللہ کے حکم زندہ ہو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اور آپ کی والی زندگی حیرت کو ملے, اس کے لیے آپ تمنا پڑتا ہے. میرے دوستو, اللہ ہمارے دل کی آنکھیں کھولے, اللہ ہماری غفلتوں کو دور کرے. زندگیاں لگانے والے تو صحابہ کرام, اللہ ان کی اپنی شان شان پوری امت کی طرح سے جزائے خیر. مدینے والوں نے جیسے حضور کا ساتھ دیا تھا, صحابہ نے, ان کی عورتوں نے, ان کے بچوں, اللہ نے ہم کو ایک موقع دیا ہے. ہم آپ سے زندگیاں نہیں مانگ رہے ہیں, نہ جانے چار چار مہینے زمینوں کے ٹکڑوں کو, راستے کے سکھوں سکھوں کو, اور کتنا گندا ہونے والا سامان, آہارا بننے والی چیزیں, اس کو زندگیاں دی ہے. ہم زندگی میں ایک مرتبہ 4 مہینے مانگتے ہیں, اور وہ بھی ہماری دکانوں پر بٹھانے کے لیے نہیں, لوگوں کے پاس, اللہ کے راستے میں, مسجدوں میں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت, اس کے اعمال, رشتیں, تعلیم, نمازیں, دعائیں, اپنی پچھڑی پر ندامت, آگے کے ارادے, کس کے لیے مانگتے ہیں؟ اللہ اس کی صحیح سمجھ مجھے بھی نصیب فرمائے, آپ کو بھی نصیب فرمائے. ملازمت اللہ نے اپنا تعارف کرایا, ہر ایک کو حکم چلنے کو کہا. دوسری جگہ کہا کہ تم نے نبی کا دامن تھام لیا اور طے کر لیا تو اللہ تمہاری دنیا بھی بنائیں گے, آخرت بھی بنائیں گے, جیسے صحابہ کی بنی. کھانے کو ٹکڑا نہیں تھا, مردار کھاتے تھے, کوئی حکومت کرنے کو تیار نہیں تھا. یہی وہ مجمع ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ مکرمہ میں, 10 سال مدینہ پاک میں, ان پر جو محنت کی, کتنے اونچے آئے, اور یہ قیامت تک کے لیے حجت قائم ہو گئی. جو نبی کے کام کو اپنا کام بنائے گا, جو نبی کی نصرت کرے گا, جو نبی کی آواز میں آواز ملائے گا, جو نبی کی شریعت کو چھت چلائے گا, جو نبی کے اداؤں کو اپنائے گا, خدا اس کی دنیا بھی بنائے گا اور خدا اس کی آخرت بھی بنائے گا. یہی مدینہ منورہ تھا, اس کا شروع میں نام تھا یثرب. مدینہ کا یثرب عربی زبان میں یثرب اس جگہ کو کہتے ہیں جو بالکل خاردار اور بنجر زمین ہو, اس لیے جو یہاں آتا تھا اس کو بخار ہو جاتا تھا. لوگ آئے بخار, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی, مدینہ کا بخار مدینہ کے باہر چلا گیا. جن کے پاس کھانے کو نہیں تھا, اب باہر سے جماعتیں آ رہی ہے, مدینے والوں پر خرچے 4 قسم کے, خود اللہ کے راستے میں جانا ہے اپنا خرچہ, پیچھے گھر والوں کا, جہاں جا رہے ہیں وہاں والوں کو کھلاتے کھلاتے, جب واپس آتے ہیں نقد جماعت ساتھ لاتے ہیں, جماعتوں کا خرچہ. جن کے پاس کچھ تھا خرچے اتنے سارے ہو گئے, لیکن اتنا کہہ گیا تھا حضور ہی کی سنتی ہے, آپ ہی کی بات مان لیجیے. ایک مرتبہ مسجد میں کچھ لوگ آئے, آپ نے فرمایا کدھر والے ادھر چلے جاؤ, کدھر والے ادھر. کسی نے نہیں کہا ہم تو ابھی باہر جائے نماز پڑھنا ہے, ماحول بنا. پھر یوں فرمایا جب مدینہ منورہ سے اتنا چل چکو تو خرچے میں دیکھ لینا تمہیں جمع کر کیا ہے. ان کی قربانیوں پر اللہ کو, جن کے پاس کھانے کو ٹکڑا نہیں تھا, جنہوں نے بعض نظرے ایک کھجور میں گزارا کر کے وہ ختم ہو گیا تو دوسری ہم تک دین پہنچانے کے لیے یہ قربانیاں دی گئی ہیں,
لکیری اور اللہ نے دنیا ایسی بنائی اور آپ نے مدینے والوں کے وزن کے لیے بھی ان کے مجھ کے لیے بھی دعا کی, خجموں میں برکت ہوئی اور آج تک دنیا کتنا کھا چکی کتنا کھا رہی ہے کھانے کی. جو نبی کا دامن تھامے گا صلی اللہ علیہ وسلم, جو نبی کے کام کو کام بنائے گا, نبی کے درد کو, نبی کے غم کو, نبی کے آنسوؤں کو, نبی کے فکر کو جو اپنا فکر بنائے گا, اللہ اس کی اور اس کی پشتوں کی دنیا اور آخرت دونوں بنائیں گے. اس سب میں سارا مجمع جس سکون سے بیٹا ہے, جنہوں نے دل رکھتے ہو, سور پاس ان کی باتیں سنی ہوئے, صحابہ کے واقعات سنے ہیں, اللہ کا دیا ہوا ہے, جس وقت میں حالات کو دیکھنے کے بجائے اس وقت ہم سے جو مطالبہ ہے پورے مسال لینے کا اجتماع ہے. ہمت کر کے چار چار مہینوں کے لیے اپنی ذات سے بھی اور مسجد وار گاؤں وار, یہ تو پورا ضلع ہے نا, تو ضلع کی تحصیلیں گاؤں کہاں کہاں سے آئے, ہر جگہ والے چار چار مہینے کی ہماری دو جماعتیں, ہماری پانچ جماعتیں, ہماری دس پوری پوری جماعتیں, ہمارے اتنے آدمی, ہمارے چار مہینے کی پورے مجمع میں ایک لہر دوڑ جائے اللہ کو کیا لائے گا. ہمت کر کے فرماؤ کون کون نہیں ہے. پہل کرو, پہل کرو, ماشاء اللہ. اور میں بیٹھا ہوں, آج آ جاؤ, میں جو کھڑے ہو آ جاؤں, جو بھائی کھڑے ہوں صرف وہ کھڑے ہوں جو نام لکھوائے. باقی اللہ آپ کو جزائے خیر دے, اتنی لمبی بات صبح سے کل کے کل سے برابر تھک رہے ہو, سردی گرمی کھانے میں بھی اس میں بھی, یہ تشکیل جو ہے یہ سارے اجتماع کا خلاصہ ہے اور یہ ہماری سب کی ذمہ داری. اب تک یہ دیکھا ہے جب ایک تو آپ کے بیچ میں سے اٹھتے ہیں تو پھر تشکیل سے خواب ہو جائے, مجمع کے اکھڑنا کا سبب نہ بنے, مجمع جمع رہے, صرف نام لکھوانے والے بنے. خطوں کی جماعتیں ہوں گی جہاں ساتھی ہے, اگر دور ہے تو وہاں جو لکھوائے اس کے پاس لکھوائے, غریب والے یہاں لکھوائے, اپنی اپنی جگہ بتا رہے مت کر کے بتا رہے میں بتا رہے مت کر کے کھڑے ہو جاؤ. پوری بات سنی ہے, دین میں تو اللہ کے راستے سے نکلیں گے جو بھی اترے گی, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. میں اور بتا مٹن اور بتا اللہ قبول فرمائے. کیا نام؟ اشرف بھائی. آپ کو سنا اللہ قبول فرمائے. یہ وہ مبارک ایام ہے ربیع الاول کے, میں کھڑے رہو, دے دو اپنی شہادت, کھڑے رہو بھائی, بھر لو اپنی جھولیاں, میں بتا دے دو دعائیں, ہر پیر اجمرات کو پانچ مہار ضلعے کے اجتماع کی تشکیلوں کی خاص کاری جائے گی. میں کھڑے رہے جن کی اب ترتیب نہیں بنی ہے وہ کھڑے ہی رہے. تین دن جاتے تین دن جاتے کتنی مرتبہ کھڑے رہو تین دن. اور بتائے ہمت کرنے والے ہمت کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ قبول کر رہے ہیں. ایک منٹ میں کیا نام اور بتا بھائی جانے والے میں اتنی دیر بیٹھے ہیں, تھوڑی دیر اور بیٹھے ہیں, تشکیل کا ماحول لگ رہا ہے اللہ کے لیے. بہت سالوں ذمہ داری بھی ہے, سب سے اللہ کی بہت سارے
آپ نے کم سے کم چار مہینے جم کر بات سننے کا ثبوت دیا ہے یہ خود ترجمان ہے آپ کی اس کام سے دین سے اللہ رسول سے محبت کا ثبوت ہے اس کو آئے تکمیل تک پہنچنے دو اللہ بہت ذرا ہے سے ہمت کرتی کر چاہتی ہے سنجے مجھ سے کہا ہے مجھے اپنے بارے میں حلفہ کرتا ہے میں اور بتا بھیا جو www.attableague.com the revival of the